अन्हुमा के साथ रवैया और अहले कोफा का इमाम हसन हुसैन के साथ धोखेबाजी, गदर और मकरो फ़रेब करके उनके ख़िलाफ़ जो उन्होंने साजिशें की और जो रवैया इख्तियार किया, मैं आपके सामने आज के दर्स में खुसूसन अहले तशय्युअ की जो मोतबर और मुस्तनद किताबें हैं, उन किताबों के रेफरेंसेस और हवालाजात की रोशनी में इस मौजू को इंशाअल्लाह मुकम्मल करूँगा। ये सर दस मेरे पास किताब है मुल्ला बाकर मजलिसी की किताब जलाउल उयून ज़िंदगी चहारदा मासूम के नाम से। ये ईरान से छपी है। मुल्ला बाकर मजलिसी के नाम से कोई शिया ना आशना नहीं होगा, हर शिया हर राफ़ज़ी को, बल्कि तमाम लोगों को, सुन्नी शिया तमाम जानते हैं कि मुल्ला बाकर मजलिसी अहले तशय्युअ के बहुत बड़े एक नामवर आलिम हैं। मुल्ला बाकर मजलिसी ने अपनी किताब जलाउल उयून, जो उन्होंने 14 अहले बैत के बुज़ुर्गों के हालात ज़िंदगी पर लिखी है, इसके सफ़ा नंबर 435 पर और 445 पर और 432 और 47 पर और दीगर मकामात पे इस मौजू से मुतल्लिका रिवायात को ज़िक्र किया है। सफ़ा नंबर 432 पर वो वाक़या ज़िक्र करते हैं जब इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सुलह कर ली खिलाफत के मसले पर। वो इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है, बुखारी मुस्लिम में, प्यारे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये पेशगोई फरमाई हज़रत इमाम हसन मुज्तबा के बारे में कि इन्न इब्नी हाज़ा सय्यदुन, मेरा ये बेटा हसन सरदार है, सैयद है, इसके ज़रिए अल्लाह मुसलमानों के दो ग्रोहों में, दो जमातों में सुलह करवाएगा। और उस पेशगोई का इजहार इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत अमीर मुआविया के साथ सुलह करने की सूरत में किया। जब सुलह की तो अब शिया ने कोफा, जो कोफा के शिया थे, इमाम हसन के साथी थे, जब उन्हें पता चला कि इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अमीर मुआविया के साथ सुलह कर ली, तो इमाम हसन के वो खिलाफ हो गए और इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को तरह तरह की अज़ियतें दी। मुल्ला बाकर मजलिसी जलाउल उयून के सफ़ा 432 पर लिखते हैं, चूँ आ मुनाफिका ई सुखना रा अज हजरत शुनीदन बयक दीगर नज़र करदन गुफ्तन। जब इमाम हसन मुज्तबा से ये मामला अहले कोफा ने सुना तो एक दूसरे को बातें करके कहने लगे कि अज सुखना उ मालूम निशवत के निखात बा मुआविया सुलह कुनन व खिलाफत राबा उ वा गुजारद, कि इमाम हसन ने मुआविया के साथ खिलाफत के मसले पर सुलह करके खिलाफत उनको सौंप दी है। बस हमा बरखास्तन गुफ्तन, वो सारे इमाम हसन मुज्तबा की मजलिस से उठे और उठ के खड़े होकर कहने लगे, ऊ मिसले पिदरश काफिर शुद, कि ये हसन भी अपने बाप की तरह काफिर हो चुका है, नाउज़ बिल्लाह। जिस तरह खवारिज ने हज़रत अमीर मुआविया के साथ मौला अली के तहकीम के मसले पर जो नारा लगाया था कि ला हुक्मा इल्ला लिल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई हाकिम नहीं है, मुआविया भी मुशरिक हो चुका है और अली भी मुशरिक हो चुका है, नऊज़ बिल्लाह, हकम तस्लीम करके, वही बात इन्होंने कही, शिया ने, कोफा ने, कहने लगे कि ऊ मिसले पिदरश काफिर शुद, कि हसन तो अपने बाप की तरह काफिर हो चुका है। बखैमा आ हजरत रेख्तन, हजरत इमाम हसन मुज्तबा का खैमा गिरा दिया, व असवाए हजरत रा गार्द करदन, और इमाम हसन का माल भी, सामान भी लूट लिया। हत्ता मुसल्ला हजरत रा अज ज़ेरे पाइश कशीदन, हजरत इमाम हसन मुज्तबा का मुसल्ला भी उनके पाँव के नीचे से खींच लिया। रिदाए मुबारक शरा अज दोशिश रबूदन, और आपके कंधे पर जो चादर थी उस चादर को भी खींच लिया। पस असब खुद रा तलबीद व सवार शुद, इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला ने अपना घोड़ा मंगवाया, अपनी सवारी मंगवाई और उस पर सवार हुए। अहले बैत आ हजरत बाकलील अज शियान दूर आ हजरत रा गिरफ्तन, और कुछ अहले बैत आपके साथ इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला के साथ वहाँ पहुँचे। इसी तरह शिया ने कोफा का रवैया इमाम हसन मुज्तबा के साथ बयान करते हुए मुल्ला बाकर मजलिसी जलाउल उयून के 435 नंबर सफ़ा पर लिखते हैं, जब उन्होंने ये रवैया इख्तियार किया तो इमाम हसन मुज्तबा ने क्या फरमाया, हजरत फरमूद बखुदाए सौगंद के मुआविया अज बराए मन बेहतरस अज ई जमात, खुदा की कसम जिस तरह ये सलूक आज शिया ने कोफा मेरे साथ कर रहे हैं, इनसे तो मुझे मुआविया बेहतर हैं। इहा दावा मी कुरन के शिया मनन व इरादे कत्ल मन करदन,
یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ ہمارے شیعہ ہیں اور پھر ہمارے ہی قتل کا ارادہ بھی کرتے ہیں. وَمَالِ مورا غارت کردن، اور میرے مال کو لوٹ لیا. بخدا سوگند کہ اگر از معاویہ عہد بگیرم و خون خود را حفظ کنم، خدا کی قسم اگر یہ عہد و پیمان میں نے معاویہ کے ساتھ کیا ہوتا اور اپنے خون اور اپنے جان و مال کی حفاظت کا اس سے وعدہ لیا ہوتا تو وہ کبھی بھی میرے جان و مال کو اور میرے اہل و عیال کو کوئی نقصان نہ پہنچنے دیتے. اور فرماتے ہیں بہترس از برائے من از آنکے اینہاں مرا بکشن و زائے شون اہل و عیال و خویشہ من، اس سے بہتر تھا کہ میں معاویہ کے ساتھ معاہدہ کر لیتا تاکہ میرا مال اور میری جان ان شیعہ نے کوفہ سے بچ جاتی. تو اس طرح کا رویہ انہوں نے اختیار کیا. صفحہ نمبر 447 پر ملا باقر مجلسی لکھتے ہیں کہ شیخ کشی بسند معتبر از امام محمد باقر رضی علیہ السلام روایت کرداست. شیخ کشی رجال کشی میں جو ان کے بہت بڑے عالم ہیں، امام ہیں رجال کشی والے، وہ امام محمد باقر سے سند معتبر کے ساتھ روایت کرتے ہیں کہ روز حضرت امام حسن علیہ السلام در خانہ خود نشستہ بود. امام حسن مجتبیٰ ایک دن اپنے گھر میں تشریف فرماتے، ناگہاں سوارائے آمد کے اورا سفیان بن لیلہ می گفتن، ایک اونٹنی پر یا سواری پر سوار شخص امام حسن رضی اللہ عنہ کے پاس آیا جس کو سفیان بن لیلہ کہتے ہیں. بعض کتابوں میں سفیان بن لیلہ آتا اور بعض میں سفیان بن لیلہ، اس کو سفیان بن لیلہ کہتے ہیں. گفت، اس نے آ کے کہا، یہ کس وقت کہا؟ جب حضرت امیر معاویہ سے امام حسن نے صلح کر لی. السلام علیکہ اے ذلیل کنندہ مومنہ، نعوذ باللہ، اے مومنوں کو رسوا کرنے والے السلام علیکم. یہ کون تھا؟ کوفی تھا اور شیعہ نے کوفہ میں تھا. سفیان بن لیل آ کے کہنے لگا اے ذلیل کنندہ مومنہ، اے مومنوں کو رسوا کرنے والے، نعوذ باللہ. اور یہی بات رجال کشی میں علامہ کشی نے جلد 1 کے صفحہ نمبر 327 پر بیان کی ہے کہ سفیان بن لیل نے آ کے کہا یا مذل المؤمنین، اے مومنوں کو رسوا کرنے والے. حضرت فرمود، امام حسن نے فرمایا، فرود اے و تاجیل مکن، اترا نیچے سواری سے، جلدی نہ کر. پس فرود آمد، وہ جلدی سے اتر آیا، پائے شترا بس اپنی سواری کو باندھا، و بخدمت حضرت نشست، اور امام حسن کی بارگاہ میں آ کے بیٹھ گیا. حضرت فرمود، چے دانستی کہ من ذلیل کنندہ مومنانم، تو مجھے کیوں کہتا کہ میں نعوذ باللہ مومنوں کو ذلیل کروانے والا ہوں؟ تو نے یہ بات میرے بارے میں کیوں کہی؟ گفت، تو اس سفیان بن لیل نے کہا، برائے آنکے امر امامت را از گردن خود انداختی و خلافت را بئین تاغی ملعون گزاشتی. میں نے اس لیے تمہیں مذل المومنین کہا ہے کہ تم نے خلافت کا امر اپنے گردن سے اتار کر نعوذ باللہ امیر معاویہ کے بارے میں اس نے کہا کہ اس تاغی اور ملعون کے گردن میں ڈال دیا ہے کہ حکم کنند بغیر آنچے خدا فرستاداست، وہ خلاف ما انزل اللہ حکم کرے گا، یعنی اللہ کے نازل کردہ کے خلاف، قرآن و حدیث کے خلاف فیصلہ کرے گا. تم نے یہ حکم امر خلافت اپنی گردن سے اتار کر معاویہ کو خلافت کیوں سپرد کر دی ہے؟ تو اب چونکہ یہ فیصلہ ان کی مرضی اور منشا کے خلاف ہوا تھا، وہ چاہتے تھے کہ جو ہم کہتے ہیں امام حسن ہماری مرضی اور ہمارے حکم کے پابند بن جائے، تو امام حسن نے اپنی مرضی کے ساتھ فیصلہ کیا. تو اتنی بات پر وہ اتنے نالاں ہوئے کہ ان شیعہ نے کوفہ نے امام حسن کا مال بھی لوٹ لیا، آپ کے پاؤں مبارک سے مسلح بھی چھین لیا، چادر آپ کی اتار دی، اور آپ کے ساتھ اتنا نازیبا رویہ اور سلوک انہوں نے کیا. اسی جلاء العیون کے صفحہ نمبر 462 پر ملا باقر مجلسی لکھتے ہیں، در کتاب احتجاج روایت کردہ کہ مرد بخدمت حضرت امام حسن علیہ السلام رفت، ایک شخص امام حسن مجتبیٰ کی بارگاہ میں آیا. گفت، اس نے کہا، یا ابن رسول اللہ، گردنہائے مارا ذلیل کر دی، اے اللہ کے رسول کے بیٹے تم نے ہماری گردنوں کو ذلیل کر دیا ہے. وما شیعیان را غلام بنی امیہ گردانی دی، اور ہم شیعوں کو تم نے بنی امیہ کا غلام بنا دیا ہے. یہ کنہوں نے کہا؟ شیعہ نے کوفہ نے کہا کہ اے نبی کے بیٹے تم نے ہماری گردنوں کو ذلیل کر دیا اور ہم شیعوں کو بنی امیہ کا تم نے غلام بنا دیا ہے. حضرت فرمود، چرا گفت،
حضرت یعنی امام حسن نے فرمایا کہ یہ تم کیوں کہہ رہے ہو؟ بس سبب آنکھ خلافت را با معاویہ گزاشتی، اس واسطے تم یہ کہہ رہے ہو کہ میں نے تمہیں ذلیل کر دیا، کہ میں نے خلافت معاویہ کے سپرد کر دی؟ حضرت فرمود با خدا سوگن کہ یاوری نیافتم، میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ تم کبھی بھی میری حمایت نہیں کرو گے۔ اگر یاوری می یافتم شب و روز با او جنگ می کردم، اگر مجھے یہ توقع ہوتی کہ تم میرا ساتھ دو گے تو میں معاویہ کے سامنے کھڑا ہو جاتا، تا خدا میان من و او حکم کرند، ولیکن شناختم اہل کوفہ را و امتحان کردم اشارہ، لیکن میں نے اہل کوفہ کو پہلے سے میں جانتا ہوں، میں ان کو پہچانتا ہوں، اور ہم نے ان اہل کوفہ کا امتحان کر رکھا ہے، ودانستم کہ ایشا بکار من نمی آئین، مجھے پتا ہے کہ یہ اہل کوفہ ہمارے کام نہیں آئیں گے۔ عہد و پیمان اشارہ وفائے نیست، ان کے وعدے میں کوئی وفا نہیں، یہ وفا کرتے نہیں ہیں، ان کے وعدے میں کوئی وفا نہیں ہے۔ انہوں نے حضرت علی کے ساتھ بھی وفا نہیں کی اور امام حسن کے ساتھ بھی وفا نہیں کی، اور انہیں وفا کی کوئی توقع نہیں ہے، اور یہی مستقبل میں بھی ہوا کہ ان اہل کوفہ نے امام حسین کے ساتھ بھی وفا نہیں کی۔ انہوں نے ہی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لے کر بلایا، اور اپنے آپ کو میں انشاءاللہ وہ خط بھی پیش کروں گا کہ وہ خطوط جو امام حسین کو لکھے وہ کن لوگوں نے لکھے تھے۔